حدیث عن عبد الله بن بريدة عن ابي قال اصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فدعا بلال فقال يا بلال بما سبقتني الى الجنه اني دخلت البارحه الجنه فسمعت خشخشتك امامي فقال بلال يا رسول الله ما اذنت قط الا صليت ركعتين ولا اصابني حدث قط الا توضات عنده فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا رواه ابن خزيمه في صحيح ابن خزيمه کی حدیث ہے راوی حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح الترغیب کے اندر جگہ دی ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صبح فرماتے ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا جاتا ہے کہ بلال بما سبقتنی الی الجنہ کیا معاملہ ہے کیا کرتے ہو کہ میں نے جنت میں آپ کو اپنے سے آگے آگے چلتے ہوئے دیکھا ہے بلال یہ مرتبہ بلند ملا جس کو مل گیا ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں وہ بلال اسلام قبول کر لیتے ہیں اسلام کے مطابق عمل کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ بلال کرتے کیا ہو جنت میں مجھ سے آگے آگے چلتے ہوئے نظر آ رہے تھے فَسَمِعْتُ خَشْخَشَتَكَ أَمَامِي اپنے سے آگے چلنے کی آہٹ میں نے پایا ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بس عام سا عمل ہاں اتنا کرتا ہوں مَا أَذَّنْتُ قَطُّ إِلَّا صَلَّيْتُ رَكْعَتَيْنِ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی میں اذان دیتا ہوں اذان کے بعد دو رکعت پڑھ لیتا ہوں اور دوسرا عمل یہ بھی کرتا ہوں وَلَا أَصَابَنِي حَدَثٌ قَطُّ إِلَّا تَوَزَّاتُ عِنْدَهُ جب بھی میرا وضو ٹوٹتا ہے میں فوراً وضو بنا لیتا ہوں کہتے ہیں بِهَذَا یہ عمل اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند ہے کہ بلال میرے آگے آگے جنت میں چل رہے ہیں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں